अजीज़ मुफ्ती बिलाल अहमद और आपके कदम ब कदम चलने वाले उफ़क़ा और साथी यकीनन मुबारकबादी के मुस्तहिक़ है कि इस दुनिया में बहुत सारी मजालिसें होती है, प्रोग्राम होते हैं और बहुत सारी तंजीमें अपने अपने एतबार से दीन का काम कहकर दीन का काम करती हैं। दुनिया में बड़ी बड़ी महफिलें और मजालिसें लगती हैं, लेकिन दुनिया में सबसे ज़्यादा मुबारक और सबसे ज़्यादा काबिल एहतराम मजलिस हुआ है फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुहब्बत की जाए। आप काफ़ी देर से बैठे हुए हैं, ऑनलाइन भी बहुत सारे हज़रात को सुन रहे हैं और अपनी अपनी तकारीर पेश कर रहे हैं। आज की इस मजलिस का खुलासा और मौजू यही है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का हर पहलू ऐसा है कि जिसको घंटों नहीं महीनों बोला जा सकता है। असल बात यह है कि इंसान की इज्जत और अजमत, उसका मकाम और मर्तबा कपड़ों से, रूपये और जायदाद से, ताकत से नहीं बल्कि अखलाक से होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मकाम और मर्तबा है वो अखलाक की वजह से है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक कैसे थे। छोटे छोटे बच्चों के ज़रिए से, बच्चियों के ज़रिए से, कुछ नौउम्र बच्चों और बच्चियों के ज़रिए से और कुछ उससे ऊपर की उम्र के लड़कों बच्चियों से आपने सुना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक कैसे थे। मैं भी दूसरी बातें कहकर अपनी बात खत्म करता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अखलाक की गवाही दुश्मनों ने दी है। अपनों ने वह हवा कर लेना, इज्जत करना, सच्चा कहना बहुत आसान है, लेकिन दुश्मन की ज़ुबान से ये अल्फाज निकलना ऐसा दूसरा कोई नहीं हो सकता। ये उसी वक्त हो सकता है कि जब अखलाक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जैसे। मौलाना अकबर शाह नजीबाबादी तारीख़ इस्लाम में एक जगह लिखते हैं कि एक हिंदुस्तान में एक अंग्रेज़ औरत थी, बहुत बड़ी तंजीम की सदर थी, पेशवा थी, कायद थी। वो ये लिखती है कि मेरे दिल में पैगंबर आज़म मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो इज़्ज़त और अदब और एहतराम है वो सिर्फ एक लफ्ज़ की वजह से है, एक वर्ड की वजह से है या एक सिफत की वजह से है, जो सिफत उनको उनके हमवतनों से मिली, यानी मक्का मुकर्रमा वालों से, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये अल अमीन कहकर पुकारा करते थे। तो ये अंग्रेज़ औरत कहती है कि अल अमीन का लफ्ज़ ये सरापा दियानतदार और सरापा अमानतदार इसका तर्जमा है। ये लफ्ज़ ऐसा है कि सिर्फ मुस्लिम नहीं बल्कि मुस्लिम और गैर मुस्लिम दोनों के लिए इत्तबा करने के लिए ज़रूरी है कि ये लफ्ज़ उनको उनके हमवतनों से मिला है और ये सिफत उनको मिली। और इसके साथ साथ वो ये भी कहती है कि पूरी दुनिया में बसने वाले इंसान, इनका फरीज़ा और इनकी जिम्मेदारी बनती है कि वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जैसे अखलाक पैदा करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक कैसे थे, एक दो वाक़यात के ज़रिए से आपको मालूम हो जाएगा। खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पहली बीवी है, इनके एक भतीजे थे हकीम इब्न हिज़ाम। इनके पास कहीं से एक गुलाम आया, इन्होंने अपनी पुत्री हज़रत खदीजा को दी। वो गुलाम उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र किया। वो गुलाम कौन थे? वो ज़ैद इब्न हारिस थे। ये आज़ाद थे, ईसाई घराने से ताल्लुक़ रखते थे, लेकिन किसी वक्त कोई मुठभेड़ हो गई, पकड़े गए, गुलाम बनाकर फरोख्त कर दिए गए, बेच दिए गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रहने लगे। इनके वालिद को मालूम हुआ कि मेरा बेटा ज़ैद ये मक्का के अंदर गुलामी की ज़िंदगी बसर कर रहा है, ये तलाश करते हुए आए। इनके वालिद हारिस भी आए और इनके चचा काब भी आए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि हमारा बेटा आपके पास गुलामी की ज़िंदगी बसर कर रहा है, हमारी आपसे आजिज़ाना दरख्वास्त है कि आप हमारे इस बेटे को हमारे साथ भेज दें।
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میری طرف سے پوری اجازت ہے کہ آپ کو لے جاؤ۔ حضرت زید کو بلایا گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سامنے بیٹھے ہوئے تھے۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ زید تم ان دونوں کو پہچانتے ہو کون ہے؟ انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول پہچانتا ہوں، یہ حارث میرے والد ہے اور یہ کعب میرے چچا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آپ کو لینے کے لیے آئے ہیں، میری طرف سے آپ کو اجازت ہے کہ آپ چلے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ میں تو آپ کو چھوڑ کر جانے والا نہیں ہوں۔ جیسے ہی یہ لفظ سننا تھا کہ ان کے والد کو بہت غصہ آیا اور انہوں نے کہا کہ زید تم غلامی کو آزادی پر ترجیح دیتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہاں میں اس لیے ترجیح دیتا ہوں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر وہ بات دیکھی ہے جو صرف تمہارے اندر نہیں پوری کائنات کے اندر بھی نہیں۔ یہ کہہ کر ان کو وہاں سے جانا پڑا۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق تھے۔ صرف یہی نہیں بلکہ ایک آپ کا سب سے بڑا دشمن جس کو ہم ابو جہل کہتے ہیں، رشتے میں نہیں، یقیناً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا تھا لیکن دشمنی میں سب سے آگے بڑھا ہوا تھا۔ ایک موقع پر یہ مکہ سے بدر کی طرف جا رہے ہیں، ساتھ میں حسن بن شریف یہ بھی تھا۔ جب بدر کے مقام پر پہنچے، پہاڑی کے پاس پہنچے تو حسن بن شریف نے کہا کہ ابو جہل سے مخاطب ہو کر کہ ابو الحکم اس کی کنیت ہے، کہا کہ ابو الحکم میں اس وقت ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، آپ صحیح بتا دیں۔ یہاں پر میرے اور آپ کے علاوہ کوئی تیسرا نہیں ہے جو بات کو سن لے۔ اور پھر کہا کہ میں یہ پوچھتا ہوں کہ یہ تو بتاؤ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچا ہے یا جھوٹا ہے؟ ابو جہل یہ کہنے پر مجبور ہو گیا اور اس کے الفاظ دیتے بدلا، یعنی خدا کی قسم بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کبھی جھوٹ نہیں بولتے، ہمیشہ سچ بولتے۔ یہ دشمن کے الفاظ ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم کو اور آپ کو معاف کرے۔ آج ہماری سچائی اور صداقت کی گواہی دینے والے ہمارے گھر والے بھی نہیں ہیں، کیا دوست ہو، لیکن یہاں پر دشمن یہ گواہی دیتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی جھوٹ بولا ہی۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ایک جنگل میں گئے، اپنے دوست کا اپنے ساتھی کا کتنا خیال رکھنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ساتھ دیا اور چلے گئے۔ جنگل میں جانے کے بعد آپ نے 2 مسواک نکالی اپنے ہاتھ سے خدانی کے ذریعے سے یا کسی آلے کے ذریعے سے 2 مسواک نکالی، ایک ٹیڑھی مسواک تھی ایک سیدھی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹیڑھی خود رکھی اور سیدھی مسواک اپنے ساتھی کو دینے دی۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، آپ ان کو ٹیڑھی مسواک دیجیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کل قیامت کے دن اگر مجھ سے پوچھ ہو گئی کہ اپنے ساتھی کا تو نے کیا حق ادا کیا، کہا کہ دنیا میں چاہے کوئی چند لمحے کے لیے کسی کے ساتھ رہے، کل قیامت کے دن میدان حشر میں یہ سوال ہوگا تو نے اپنے ساتھی کا حق ادا کیا ہے یا نہیں۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق ایسے۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے واقعات کو ہم پڑھیں گے تو معلوم ہوگا کہ آپ کی زندگی بہت وسیع ہے، ہر پہلو سے کامل اور مکمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق ہے، آپ کی زندگی ہے۔ اسی لیے اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا، اور ایک جگہ فرمایا کہ وإنک لعلی خلق عظیم۔ بہرحال یہ مجلس صبح سے بھی چل رہی ہے، یقیناً اس میں نماز کا وقت ہوا، اس کی بھی رعایت کی گئی، بہت اچھی بات ہے۔ ورنہ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر مجلس سے منعقد کی جاتی ہے، پروگرام ہوتے ہیں، بہت سارے مقابلے رکھے جاتے ہیں، لیکن نمازوں پہ یہ اہتمام نہیں ہوتا۔ ایسی مجلس سے یقیناً بڑے نقصان و خسارے میں ہیں، لیکن یہاں پر ایک چھوٹی سی نماز بھی ہو گئی۔ اسی طرح سے کھانے کا جب وقت ہوا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بغیر دسترخوان کے کبھی نہیں کھاتے تھے، تو آپ پر چاہے وہ اخبار اور پیپر کا اور کاغذ کا ہو، لیکن بغیر دسترخوان بچھا کر اس پر کھانا کھایا گیا۔ وہ چیز باتیں تھی، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔